بلیٹن میں سب سے پہلے آپ کو اپڈیٹ کریں گے گوجرانوالہ سے۔ ہمارے بیورو چیف ڈاکٹر مرزا ایم پی قمر کے مطابق ضلعی انتظامیہ کا نان اور روٹی کی سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کے لیے کریک ڈاؤن تیز کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر گوجرانوالہ نے بذات خود چھاپہ مار کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ سیالکوٹ روڈ پر متعدد تندوروں پر چھاپے مارے گئے، خلاف ورزی پر ایک تندور مالک گرفتار کر لیا گیا۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر نے کہا، 15 روپے سے زائد قیمت پر روٹی فروخت کرنے والے دکانداروں کو جرمانے عائد کر کے گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو اب تک 4 لاکھ سے زائد جرمانے عائد کیے گئے۔